نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب والا یہ تو وہ موضوع ہے جس کو بیان کرنے کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا لیا جائے اور سمندر کے پانی کو سیاہی بنا لیا جائے اور زمین سے لے کر آسمان تک کی خلا کو اولاد بنا لیا جائے تو یہ گمان کیا جا سکتا ہے قلم ختم ہو جائیں گے, سمندر کا پانی کچھ ہو جائے گا, زمین سے لے کر آسمان تک خلا پورا ہو جائے گا. لیکن میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک بھی مکمل ہوگی. دین کیا بھی گئی اور قلم ٹوٹ گئے, دین کیا بھی گئی اور قلم ٹوٹ گئے, لیکن تیرے استاد کا ایک بار بھی پورا نہ ہوتا. حاضر نظر وقار آج سر کئی نات کے لیے حادی کمر اور ایمہ ہے, آپ کیا مت ہے ساری کائنات کا ذرہ ذرہ چمک اٹھا. حضور آئے تو ارشیا پیار دل کشید, حضور آئے تو ارشیا پیار دل کشید, ادا کی طرح چمن میں شگفت کی آئی. ماشاءاللہ یادی ہوئی. سلام کرو ویسے کے گلوں کو, سلام ویسے کے گلوں ماشاء اللہ. سامعین محترم.